अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो व्यूअर्स। ये हैं ऑस्ट्रेलिया बेस्ड हैं सकरंत शर्मा। एक बार फिर माजरत कि अगर मेरा तलफ़ुज़ ठीक ना हो या मैं प्रोनाउंस ठीक ना कर सकूं नाम, तो मैं माफ़ी चाहता हूं अपनी इस बेखबरी लाइल्मी पे। तो अच्छा, सकरंत शर्मा साहब ने एक और आई वाज मूव्ड। उन्होंने लिखा है कि मैं ओरिजिनली आपके आबाई शहर जालंधर से ताल्लुक़ रखता हूँ। तो शर्मा साहब, मेरी बहुत ज़्यादा मोहब्बत, बहुत ज़्यादा दुआएं आपके लिए, आपके मेरे पुरखों की। मैं एक ही बार ईस्ट पंजाब गया हूँ, तो वर्ल्ड पंजाबी कांग्रेस के सिलसिले में मैं गया था और चप्पा चप्पा मैं घूमा और बाय कार ये वाघा बॉर्डर से गए। तो बसेस थी, हमारे कोई दोस्त हैं इंडिया में, वो हमें लेने आए हुए तो हम गाड़ियों पे चले गए। बाकी सारा जो वर्ल्ड पंजाबी कांग्रेस के जितने वो थे, मेंबर्स थे या लीडर्स थे, तो वो गए। तो मैं जालंधर से, मेरे ददियाल जालंधर से थे। आई वाज बोर्न इन लायलपुर 51 में। तो किसे सुन के जवान हुए थे, तो गए तो बड़ी अजीब कैफियत थी मेरी, बात करते हुए भी मुझे महसूस हो रही है। तो ददियाल मेरा जालंधर से था, ननिहाल मेरा 2 शहरों से था, अमृतसर और लुधियाना। अमृतसर का एक चौक है फरीद चौक, वो मेरी वालदा के नाना या परनाना उनके नाम पे। तो मैं इन 3 शहरों की मट्टी लाया जो मेरे फार्म हाउस की ना, उन क्यारियों में मैंने मिक्स की जिनमें मैंने सिर्फ गुलाब लगाए। तो आप हमेशा सुखी रहें, खुश रहें। सकरंत शर्मा साहब ने ये पूछा, 2 हिस्से हैं सवाल के। एक उन्होंने पूछा कि बर्रे सगीर पाको हिंद, पाकिस्तान और इंडिया वेस्ट से कितने साल पीछे रह गया है, या कितने कहाँ पीछे रह गया है। और दूसरा सवाल उनका कि हमारा जो ईस्ट और वेस्ट पंजाब में कितना फ़र्क है, यानी पंजाब का वो हिस्सा जो हिंदुस्तान के साथ हैं और पंजाब का वो हिस्सा जो पाकिस्तान के साथ है। तो शर्मा साहब, आप एज लिखते तो मैं आपको एड्रेस उसी तरह करता। मुझे नहीं पता आपकी एज क्या है, तो आप भाई हैं, बुज़ुर्ग हैं, जो भी हैं। बुज़ुर्ग वैसे ग्रैंड को कहते हैं, नॉर्मली हमारे यहाँ समझा जाता है कि बुज़ुर्ग बूढ़े को कहते हैं, दैट इज़ नॉट राइट। बुज़ुर्ग कहते हैं ग्रैंड को। खैर नहीं। तो पहले सवाल का जवाब ये है कि एक ज़माना होता था, कौमों के दरमियान सालों का गैप होता था। एक कौम दूसरी कौम से 10, 20, 30, 40 साल आगे, इससे ज़्यादा नहीं। अब याद रखें, तरक्की याफ्ता अक़वाम जो हैं वो हम जैसे लोगों से जो आपस में लड़ झगड़ रहे हैं, जिनकी प्रायोरिटीज़ ही कन्फ्यूज्ड हैं, हम जैसे लोगों के और उनके दरमियान 1 साल में 1 सदी का फासला बढ़ रहा है। मर्सिडीज़ और डैमलर के चीफ एग्जीक्यूटिव की एक स्पीच थी, आप नेटवेट पे देख लें, आपको समझ आ जाएगी मैं क्या कह रहा हूँ। इजराइल के प्राइम मिनिस्टर ने एक छोटी सी बात बताऊँ, उन्होंने कहा कि हम हज़ारों एकड़ पे भी अगर काश्त करें तो पानी का हमारा सिस्टम ये है कि हर पौधे को, हर करोड़ पौधों में से हर पौधे को उसकी रिक्वायरमेंट, उस इंडिविजुअल प्लांट की रिक्वायरमेंट के मुताबिक पानी मिलेगा। हम क्या कर रहे हैं? तो मैं तो इस काबिल नहीं हूं कि मैं ये बता सकूं कि हम जैसी कौमों के, मुल्कों के और उन मुल्कों के दरमियान जो है वो कितने साल का गैप है। चूँकि अब 1 साल में 50 साल का गैप पैदा हो रहा है। हम चूँकि दायरे के सफ़र में मसरूफ़ हैं, जैसे कोल्लू का बैल नहीं होता, वही मुनीर इस
ملک پہ آصیب کا سایہ ہے یا کیا ہے. ہمارے بڑے خوبصورت شاعر تھے منیر نیازی, تو مجھے ان کی شفقت حاصل رہی ہے. بڑے خوبصورت آدمی, بہت عالی شان شاعر. ان کا شعر ہے, منیر اس ملک پہ آصیب کا سایہ ہے یا کیا ہے, کہ حرکت تیز تر ہے اور سفر آہستہ آہستہ. یہ فٹ بیٹھتا ہے ادھر بھی, اور کئی ملک ہیں جن پہ یہ فٹ بیٹھتا ہے یہ شعر. اچھا, یہ تو جواب ہو گیا اس بات کا کہ ہم جیسے ملکوں کے جو ترقی پذیر ہیں یا تھرڈ ورلڈ جنہیں تیسری دنیا جو بھی کہہ لیں, ہمارے اور ان کے درمیان میرے پاس وہ عقل نہیں ہے, شعور نہیں ہے, وہ علم نہیں ہے کہ میں آپ کو ماپ کے بتا سکوں فاصلہ کتنا ہے. لیکن بہت خوفناک خلیج ہے جو تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے. اگلا سوال ان کا یہ ہے کہ ایسٹ پنجاب اور ویسٹ پنجاب کے درمیان فرق. اچھا, میں نے ابھی آپ کو عرض کیا کہ میں زندگی میں ایک بار گیا ہوں. میں وہاں میں بتا نہیں سکتا میں کس کیفیت میں پھرتا رہا ہوں. چندی گڑھ تک گئے ہم, پٹیالہ گئے, کرنال, یہ امرتسر, لدھیانہ, یہ وہ سارے, سرہند شریف, وہاں اور بے شمار شہروں میں. کم دن تھے, لالچ زیادہ تھا, وہ فضا دیکھنے کا, وہ علاقے دیکھنے کا. ہم اوریجنلی ہانسی ہیں, میری سب کاسٹ ہے ہانسی, تو ہانسی ادھر ہی ہے, یہ انڈیا والے پنجاب میں. تو بہت زیادہ فرق تو نہیں ہے, لیکن ڈیفینیٹلی اچھا وہ اس کی ایک سن لیں, مجھے جھٹکا لگا. بارڈر پہ گئے تو میرا امیگریشن کا یہ جو بھی تھا وہ ہم لوگوں کا جلدی ہو گیا. ہم 3-4 دوست تھے, میں تھا, خواجہ صالح تھے, شری حبیب میں نے نام رکھ دیا انڈیا میں, ان کا میاں حبیب ہے, ہمارے ایک جرنلسٹ ہیں. اس طرح ہم لوگ پہلے ہی فارغ ہو گئے بارڈر سے. تو جب میں ہندوستان والی سائڈ پہ گیا نا تو میں نے ان کے کلی دیکھے. پہلا جھٹکا مجھے لگا وہی مفلوق الحالی, عجیب و غریب طرح کی ان کی یونیفارمز, اور نچڑے ہوئے سے لوگ, جیسے پسماندگی. اسرت ایک لفظ ہے, غربت سے بھی آگے کی منزل ہے وہ, اس طرح. تو کم خوراکی کا جیسے شکار ہوتے ہیں. ان کی یونیفارم جو کلیوں کی ٹپیکل ہوتی ہے, وہ یہ واگا بارڈر کی میں بات کر رہا ہوں. تو پہلا جھٹکا مجھے لگا, میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے. تو ایک دو باتیں ہیں وہاں, ایگریکلچر ریفارمز ہوئی ہیں, بہتر ہوئی ہیں, بہت کسان فرینڈلی, اس طرح کے کوئی سلسلے موٹے موٹے جو مجھے سمجھ آئے. پھر لا اینڈ آرڈر کا وہاں ہینیس کرائم ہماری نسبت کم ہے. وہاں کوئی ایس ایس پی تھے یا ایس پی تھے, چال ان کے نام کے آخر پہ تھا. میں نے پوچھا جی یہاں سردار جی سے, مجھے ویسے ہی بڑے پیارے لگتے ہیں, میں نے کہا یہاں کرائم کا, تو انہوں نے بڑا اپنا ٹپیکل لہجے میں کہا کہ اوپرا جی جہاں جتھے بندہ ہو اتھے کرائم تے ہو, ٹپیکل ان کا لہجہ. تو میں نے کہا مسئلہ انہوں نے بتایا, میں نے کہا قتل, چوری, ڈاکہ. تو مجھے وہ کہتے ہیں حیران ہو کے کہ جی یہ تو ہینیس کرائم ہے, وہ ساڈے بہت کٹ ہے. تو میں نے کہا پھر, تو انہوں نے کہا جی کوئی جائیداد, کوئی ہیرا پھیری, کو بھائی یا اوورسیز پیچھے اس نے پیسے بھیجے, مس یوز ہو گئے, مس اپروپریشن, اس طرح کا. تو بہت کوئی قابل ذکر فرق نہیں. مجھے امرتسر ایسا ہی لگا جیسے گجرانوالا ہے, جڑانوالا ہے. مجھے جلندھر بھی ریپلیکا اپنے ہی کئی شہروں کا ریپلیکا لگا. تو موسٹلی مجھے کہیں کوئی تھوڑا پٹیالہ آئی فیلٹ سلائٹلی ڈفرینٹ. ادروائز مجھے ذاتی طور پہ, لیکن میرا علم اور مشاہدہ بہت محدود ہیں. ایک بار گیا ہوں, چند دن کے لیے گیا ہوں, مجھے اتنی بڑی بات کرنی نہیں چاہیے. آپ نے پوچھا, میں نے بتا دیا اپنی فیلنگ, جس کے پیچھے کوئی زیادہ غور و فکر ڈیفینیٹلی نہیں ہے, علم بھی نہیں ہے, ایک فیلنگ ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. تھینک یو ویری مچ.